अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है चाइना टुडे और मैं हूं आपकी मेज़बान हफ्सा आसिफ। ये प्रोग्राम GNN और चाइना मीडिया ग्रुप के इश्तराक से पेश किया जाता है। नाजरीन, इस हफ्ते भी हम चीन के मुख्तलिफ मैदानों में तरक्की का जायजा लेंगे। इस हवाले से मुख्तलिफ रिपोर्ट्स प्रोग्राम में शामिल हैं। तो प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं सेगमेंट चाइना दिस वीक से। चीन में रवां साल की पहली छमाही में GDP 8.65 ट्रिलियन अमरीकी डॉलर तक जा पहुंची। चीन के इदारे शुमारियात के मुताबिक GDP में साल ब साल इजाफा 5% है। चीन की नई मयारी पैदावारी कुव्वतें तेजी से तरक्की कर रही हैं। चीन के कौमी इदारा शुमारियात के जारी करदा ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक चीन की मजमूई घरेलू पैदावार इस साल की पहली छमाही में तकरीबन 61.68 ट्रिलियन युआन यानी 8.65 ट्रिलियन अमरीकी डॉलर तक पहुंची, जो साल ब साल 5% बढ़ रही है। पहली छमाही में GDP में साल ब साल 5.3%, जबकि दूसरी छमाही में साल ब साल 4.7% का इजाफा हुआ। सनती कारकर्दगी के लिहाज से बुनियादी सनत की इजाफी कीमत 3.066 ट्रिलियन युआन थी, जो साल ब साल 3.5% का इजाफा है। सानवी सनत की इजाफी कीमत 23.653 ट्रिलियन युआन तक पहुंची, जो 5.8% का इजाफा है। इसके अलावा चीन की नई मयारी पैदावारी कुव्वतें तेजी से तरक्की कर रही हैं। पहली छमाही में सनती कारोबारी इदारों की इजाफी कीमत मुकर्रर करदा साइज से ऊपर रही, जिसमें साल ब साल 6.0% का इजाफा हुआ। मुकर्रर साइज से ऊपर हाईटेक मैन्युफैक्चरिंग इंटरप्राइजेस की इजाफी कीमत में 8.7% इजाफा हुआ, जबकि इंफॉर्मेशन ट्रांसमिशन, सॉफ्टवेयर और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सर्विसेज की नुमाइंदगी करने वाली जदीद सर्विस इंडस्ट्रीज की इजाफी कीमत ने दोहरे हिस्से की नमू बरकरार रखी। चीन की सारिफीन के सामान की खुर्दा फरोख्त पहली छमाही में तकरीबन 23.6 ट्रिलियन युआन थी, जो साल में 3.7% इजाफा है, जिसमें ऑनलाइन शॉपिंग, ऑनलाइन खाने के ऑर्डर और सरहद पार ई-कॉमर्स और सब्ज खपत में तेजी से इजाफा हुआ है। सिर्फ जून में खुर्दा फरोख्त में साल ब साल 2% इजाफा हुआ। खिदमात की खुर्दा फरोख्त में एक साल कबल पहली छमाही के मुकाबले में 7.5% इजाफा हुआ। कैटरिंग इंडस्ट्री में आमदनी में 7.9% इजाफा हुआ। फिक्स असासों की सरमायाकारी में पहली छमाही में साल ब साल 3.9% इजाफा हुआ, जिसमें मजमूई तौर पर 24.54 ट्रिलियन युआन का इजाफा हुआ। बुनियादी ढांचे की तामीर में सरमायाकारी जनवरी से जून के अरसे के दौरान एक साल पहले के मुकाबले में 5.4% बढ़ी और मैन्युफैक्चरिंग सरमायाकारी में 9.5% इजाफा हुआ। खास तौर पर हाईटेक सनतों में सरमायाकारी ने इस अरसे में 10.6% इजाफा किया। प्रॉपर्टी सेक्टर को छोड़कर, जो अभी तक एडजस्टमेंट के तहत था, मुल्क की फिक्स असासा सरमायाकारी पहली छमाही में एक साल पहले के मुकाबले में 8.5% बढ़ी। इस दौरान जायदाद की तरक्की में सरमायाकारी 10.1% गिर गई। मुल्क ने इस अरसे के दौरान मुसलसल बेहतर तिजारती ढांचा देखा है, जिसमें सामान की दरामद और बरामद की कुल कीमत में साल ब साल 6.1% का इजाफा हुआ। चीन ने सैटेलाइट की तैयारी की मुद्दत को 6 माह से कम करके 20 दिन कर दिया और ये मुमकिन हुआ है चाइना एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बदौलत। चीन के शहर तियानजिन की फैक्ट्री में सैटेलाइट की तैयारी कैसे की जाती है, आइए देखते हैं। चाइना एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी कॉरपोरेशन ने, जो सैटेलाइट रिसर्च एंड डेवलपमेंट में महारत रखती है, इंटेलिजेंट प्रोडक्शन लाइंस के जरिए सैटेलाइट की तैयारी का वक्त तकरीबन 6 माह से कम करके सिर्फ 20 दिन कर दिया है। चीन के शहर तियानजिन की 4000 मुरब्बा मीटर फैक्ट्री में प्रोडक्शन लाइन के 13 मकामात पर मसनूई सैयारे तैयार किए जाते हैं, जहां कम से कम इंसानी मुदाखलत के साथ मैकेनिकल हथियार और खुदकार गाइडेड गाड़ियां चल रही हैं। सैटेलाइट मैन्युफैक्चरिंग में सबसे मुश्किल कामों में से एक केबल असेंबली है, जिसके लिए मुहक्किकीन ने एक डिजिटल रहनुमाई का निज़ाम तैयार किया है, जिसके तहत हर तरीक़ेकार को सैटेलाइट पर पेश किया जाता है ताकि कारकुन रहनुमाई की पैरवी कर सकें और कदम ब कदम केबल की असेंबलिंग कर सकें। हर प्रोडक्शन साइट के लिए काम करने का वक्त 1 से 5 दिन के लिए डिज़ाइन किया गया है। अगर इन दिनों के अंदर मुकम्मल काम नहीं होता तो इसका मतलब ये है कि बाद की मसनूआत पर वक्त पर कार्रवाई नहीं की जा सकती, जिससे मजमूई पैदावारी सलाहियत मुतासिर होती है। चीन में रवां साल मौसम गर्मा के अनाज की पैदावार 149 मिलियन टन ज़ायद की रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गई है। चीन के कौमी इदारे शुमारियात के मुताबिक अहम फसलों की वाफर पैदावार से मुल्क की ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को तक़वियत देने में मदद मिलती है। हालिया सरकारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक चीन की 2024 में मौसम गर्मा के अनाज की पैदावार 149.78 मिलियन टन की रिकॉर्ड सतह पर पहुंची, जो साल ब साल 2.5% या तकरीबन 3.63 मिलियन टन ज़्यादा है।
قومی ادارہ شماریات کے مطابق اہم فصلوں کی وافر پیداوار ملک کے غذائی تحفظ کو تقویت دینے میں مدد کرتی ہے۔ فی ہیکٹر موسم گرما کے اناج کی پیداوار 5.628 کلو گرام تک پہنچی، جو پچھلے سال سے 2.5% یا 135.4 کلو گرام کا اضافہ ہے۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ فی ہیکٹر گندم کی پیداوار 5.986 کلو گرام تک رہی، جو 2023 سے 150 کلو گرام کا اضافہ ہے۔ اس وقت چین بھر میں 1 بلین میو یعنی تقریباً 67.66 ملین ہیکٹر اعلیٰ معیار کی زرعی زمین ہے، جس سے مؤثر طریقے سے فی یونٹ اناج کی پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے۔ وزارت زراعت اور دیہی امور نے 3 سالہ منصوبہ شروع کیا ہے، جس کا مقصد گندم کی یونٹ پیداوار کو بڑھانا ہے اور ساتھ ساتھ 1.6 بلین یوان کے سرکاری فنڈ کے ساتھ کیڑوں پر قابو پانے، بیماریوں کی روک تھام اور گرمی کی مزاحمت میں کوششوں کی حمایت کرنا ہے۔ چین کو عالمی جہاز سازی کی مارکیٹ پہ غلبہ حاصل کیے مسلسل 14 سال ہو گئے ہیں۔ شنگھائی کے قریب واقع چانگسنگ جزیرہ ملک کے سب سے بڑے اور جدید ترین شپ یارڈ کا حامل ہے۔ چانگسنگ جزیرہ، جو شنگھائی کے قریب واقع ہے، ملک کے سب سے بڑے اور جدید ترین شپ یارڈز کا حامل چین کی جہاز سازی کی صنعت کی مہارت کی علامت ہے۔ چین کو عالمی جہاز سازی کی مارکیٹ پر غلبہ حاصل کیے مسلسل 14 سال ہو گئے ہیں۔ چین کے پاس 3 بڑے جہاز ساز مقامات ہیں: جیانگنانگ شپ یارڈ، ہوڈونگ یونگہوا شپ بلڈنگ اور شنگھائی ویگاوکیاو شپ بلڈنگ آرڈر کے حجم کے لحاظ سے دنیا کے سب سے ٹاپ 10 میں شامل ہیں۔ شہر کے مرکز شنگھائی سے 40 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع چانگسنگ جزیرے پر 16 کلومیٹر طویل گہرے پانی کے ساحل کے ساتھ 14 مربع کلومیٹر پر ایک فیکٹری ہے۔ بندرگاہوں اور گھاٹوں پر 70,000 سے زیادہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ زیر تعمیر جہازوں کی تعداد ایک بار 60 کے ریکارڈز نمبر کو عبور کر چکی ہے۔ چانگسنگ جزیرے پر جیانگنن شپ یارڈ میں جدید ترین جہازوں میں دوہری ایندھن والے کنٹینرز جہاز شامل ہیں، جو ہر سفر میں گرین ہاؤس گیس کے اخراج کو 28% تک کم کر سکتے ہیں۔ ورچوئل ریئلٹی انٹریکٹیو ٹریننگ روم میں، جو اسکرین کی 4 دیواروں سے لیس ہے، انجینئرز جہاز کے اندرونی ڈھانچے کو نقل کرنے اور بہتر بنانے کے لیے ڈیجیٹل پلیٹ فارم اور ہیڈ سیٹ کا استعمال کرتے ہیں، جس سے غلطیاں کم ہوتی ہیں۔ کاشغر چین کو وسطی ایشیا، جنوبی ایشیا، مغربی ایشیا اور یورپ سے جوڑنے کے لیے ایک اہم گیٹ وے کے طور پہ کام کرتا ہے۔ خطے کی 5 بڑی زمینی بندرگاہیں 8 ممالک کو جوڑتی ہیں، جن میں قازقستان، تاجکستان، کرغزستان، ازبکستان اور پاکستان شامل ہیں۔ شمال مغربی چین کے سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے میں کاشغر پریفیکچر معاشی ترقی کے حصول میں آگے بڑھ رہا ہے، کیونکہ یہاں کی زمینی بندرگاہوں نے چین کے کھلے پن کو مزید وسعت دینے کے لیے تجارت میں اضافہ کیا ہے۔ اپنے منفرد جغرافیائی فوائد کے ساتھ کاشغر چین کو وسطی ایشیا، جنوبی ایشیا، مغربی ایشیا اور یورپ سے جوڑنے کے لیے ایک اہم گیٹ وے کے طور پر کام کرتا ہے۔ خطے کی 5 بڑی زمینی بندرگاہیں 8 ممالک کو جوڑتی ہیں، جن میں قازقستان، تاجکستان، کرغزستان، ازبکستان اور پاکستان شامل ہیں۔ نومبر 2023 میں سنکیانگ پائلٹ فری ٹریڈ زون کے آغاز کے بعد سے، جس سے کاشغر کے علاقے میں کاروباری اداروں کی کل تعداد 2763 ہو گئی ہے، کاشغر میں اب 4 اہم خصوصیات ہیں: پائلٹ FTZ کا علاقہ، ایک قومی اقتصادی ترقیاتی زون، ایک جامع بانڈڈ ایریا اور سرحد پار ای کامرس کے لیے ایک مربوط پائلٹ زون۔ اس کے علاوہ کاروباری ادارے کاشغر میں انکم ٹیکس چھوٹ اور تخفیف کی پالیسیوں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ بڑی اصلاحات اور اختراعی اقدامات میں سے ایک سمارٹ لاک بھی ہے، جو کسٹم کلیئرنس اور ہموار طریقہ کار کو مؤثر طریقے سے تیز کرتا ہے۔ کسٹم افسران اب روانگی کے علاقے سے بندرگاہ تک اپنے سفر کے دوران سامان کی حالت کی نگرانی کے لیے سمارٹ الیکٹرانک تالے استعمال کرتے ہیں، جس سے کسٹم کلیئرنس کا وقت 3 سے 5 دن سے کم ہو کر صرف 6 سے 8 گھنٹے رہ جاتا ہے۔ اس سے اخراجات میں کمی آئی ہے اور خطے میں سرحد پار تجارتی سرگرمیوں کی مزید حوصلہ افزائی ہوئی ہے۔ اب آپ کو لیے چلتے ہیں ایک ایسے نخلستان میں جس کو خستہ حالی سے بدل کر ایک دلکش سیاحتی مقام بنا دیا گیا ہے۔ یہ سیاحتی مقام شمال مغربی چین کے سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے کے خوٹان شہر میں واقع ہے۔ شمال مغربی چین کے سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے کے ہوٹان شہر میں فروغ پذیر ثقافتی سیاحت کی صنعت نے ایک خستہ حال نخلستان کو زندہ کر کے اسے ایک دلکش سیاحتی مقام میں تبدیل کر دیا ہے، جس میں منفرد مقامی ثقافت کی خصوصیات ہیں، جبکہ سیاحت سے متعلق روزگار کے مواقع سے مقامی لوگوں کی آمدنی میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ اس سال کی پہلی 6 ماہی میں ہوٹن میں 10.87 ملین سے زیادہ سیاح آئے، جو سال بسال 29.89% زیادہ ہے، جس میں سیاحت کی آمدنی 7.8
1.21 بلین یوان سے تجاوز کر گئی ہے۔ شہر کے مرکز میں ایک صدی پرانا قصبہ ہے جسے تونچنگ کہا جاتا ہے، جہاں 3000 سے زیادہ خاندان رہتے ہیں۔ اس علاقے کو ماضی میں کبوتر لین کا نام دیا گیا تھا کیونکہ یہاں کے زیادہ تر باشندے کبوتروں کا کاروبار کر کے روزی کماتے تھے۔ گنجان آباد شہر میں خستہ حال حالات میں لکڑی کے بہت سے پرانے مکانات اور سیوریج سے ڈھکی تنگ گلیاں ہوا کرتی تھیں۔ 2016 میں مقامی حکام کے تزئین و آرائش کے کام کے بعد اب یہ علاقہ ایک خوبصورت جگہ بن گیا ہے جہاں کچھ رہائشیوں نے اپنے گھروں کو ہوم سٹے میں تبدیل کر دیا ہے۔ تونچنگ سے 10 کلومیٹر سے زیادہ کے فاصلے پر باقیگی ٹاؤن ہے جہاں یوٹکان ثقافتی قدرتی مقام واقع ہے۔ طویل عرصے سے گمشدہ قدیم کوٹھان سلطنت کو زندہ کر کے مقامی حکام نے ایک منفرد مقام میں تبدیل کر دیا ہے جو ثقافت، سیاحت، تجارت اور تفریح کو مربوط کرتا ہے اور ایک سال میں اوسطاً 8 لاکھ سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ چین میں اتوار کے روز سے نادم فیسٹیول کا آغاز ہو چکا ہے جس میں تقریباً 1 لاکھ سیاحوں اور مقامی افراد نے شرکت کی۔ نادم فیسٹیول اندرونی منگولیا کے چراہوں کے علاقے میں منعقد ہوتا ہے۔ 34ویں نادم فیسٹیول کا آغاز اتوار کے روز شمالی چین کے اندرونی منگولیا خود اختیار علاقے میں ہوا جس میں تقریباً 1 لاکھ سیاحوں اور مقامی لوگوں نے شرکت کی۔ نادم عام طور پر موسم گرما کے وسط میں اور بعض اوقات سردیوں میں اندرونی منگولیا کے چرواہوں کے علاقوں میں منعقد ہوتا ہے۔ اس کا مطلب منگول زبان میں کھیل ہے۔ اس میں اکثر کشتی، تیر اندازی اور گھوڑے کی دوڑ شامل ہوتی ہے جسے 3 گیمز آف مین بھی کہا جاتا ہے۔ اس سال یہ میلہ اگست کے آخر تک چلے گا جس میں کھیلوں کے مقابلوں، ثقافتی پرفارمنس، مقامی کھانوں سے لطف اندوز ہونے کے مواقع اور خطے کے غیر محسوس ثقافتی ورثے کی نمائش جیسے پروگراموں کی ایک متحرک صف پیش کی جائے گی۔ اب آپ کو ملواتے ہیں ایک ایسے ہنرمند سے جو 16 سال سے معذور افراد کی ویل چیئر کی مرمت مفت کر رہا ہے۔ چن زیجیان 1 سال کی عمر سے اپنے نچلے اعضاء سے معذور ہے لیکن اس کی معذوری اس کے لیے دوسروں کی مدد کرنے میں رکاوٹ نہیں بنی۔ مشرقی چین کے صوبے جیانگسو کے شہر چانگژو میں ایک کاریگر 16 سال سے معذور افراد کی ویل چیئرز کی مفت مرمت کر رہا ہے۔ اس کا نام چین ہے جو 1 سال کی عمر سے ہی اپنے نچلے اعضاء سے معذور ہے لیکن اس کی معذوری اس کے لیے دوسروں کی مدد کرنے میں رکاوٹ نہیں بنی۔ چین نے ضرورت مند لوگوں کے لیے ویل چیئر کی مرمت کے کام کا آغاز کیا۔ اگرچہ چین کی ویل چیئر کی مرمت کی دکان صرف 17 مربع میٹر پر ہے لیکن یہاں بہت سارے اوزار اور پرزے موجود ہیں جن سے مختلف ویل چیئرز کی مرمت کی جاتی ہے۔ اپنے بھرپور تجربے کی بدولت چین ایک نظر میں ناقص حصوں کی شناخت کر سکتا ہے۔ پچھلے 16 سالوں میں چین نے 1000 سے زیادہ ویل چیئرز کی مرمت کی ہے۔ اپنی دکان پر ویل چیئر کی مرمت کے علاوہ چین اکثر بزرگوں اور معذور افراد کے لیے خدمات پیش کرتا ہے۔ اس کی دکان سے تقریباً 8 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک نرسنگ ہوم میں تقریباً 50 بزرگ افراد رہائش پذیر ہیں جہاں 30 سے زیادہ ویل چیئر استعمال کی جاتی ہیں جو ہفتے میں ایک بار چین کے پاس لازمی لائی جاتی ہیں۔ معذوروں کے لیے کمیونٹیز، نرسنگ اداروں اور بحالی کے ہسپتالوں پر انحصار کرتے ہوئے چین نے چانگژو شہر میں ویل چیئر کی مرمت کی 12 دکانیں قائم کی ہیں۔ صرف پچھلے سالوں میں چین اور ان کی ٹیم نے پورے شہر میں 250 ویل چیئرز کی مفت مرمت کی ہے۔ اب 100 سے زیادہ نوجوان چین سے سیکھنے کے بعد رضاکارانہ خدمات انجام دے رہے ہیں۔ چین کی خواتین ایتھلیٹس پیرس اولمپکس میں شرکت کے لیے تیاریوں میں مصروف ہیں۔ خواتین کی باسکٹ بال، جوڈو اور ویٹ لفٹنگ ایتھلیٹ مقابلوں میں شرکت کے لیے اپنی تربیت کے آخری مراحل میں ہیں۔ چینی خواتین کی باسکٹ بال، جوڈو اور ویٹ لفٹنگ ایتھلیٹ پیرس اولمپکس کے مقابلوں میں شرکت کے لیے اپنی تربیت کے آخری مراحل میں ہیں۔ یورپ اور آسٹریلیا میں بیرون ملک تربیت سے بیجنگ واپس آنے کے بعد خواتین کی باسکٹ بال ٹیم چیلنجوں کا سامنا کرنے کے باوجود نئے جوش و خروش کے ساتھ اولمپکس کے لیے تیاری کر رہی ہے۔ خواتین کی باسکٹ بال ٹیم کے ہیڈ کوچ مقابلوں کی اہمیت پر زور دیتے ہیں کیونکہ یہ قیمتی تجربات ہیں جنہوں نے ٹیم کی ذہنیت اور تیاری کو تقویت بخشی ہے۔ خواتین کی جوڈو ٹیم جس نے 7 کیٹیگریز میں سے 6 میں اندراج کروایا ہے، پیرس جانے سے پہلے 2 ہفتے کی تربیت کے لیے بیجنگ آئی ہے۔ مقابلے سے پہلے کے تناؤ کو محسوس کرتے ہوئے ویٹ لفٹنگ ٹیم اپنی تربیت میں درستگی اور کنٹرول پر توجہ مرکوز کیے سونے کا تمغہ حاصل کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ پیرس اولمپکس میں 716 رکنی مضبوط چینی وفد میں 405 کھلاڑی شامل ہیں جن کا باضابطہ اعلان ہفتے کے روز بیجنگ میں کیا گیا تھا۔ اس وفد میں 136 مرد اور 269 خواتین کھلاڑی شامل ہیں جو 26 جولائی کو باضابطہ طور پر شروع ہونے والے کھیلوں میں 30 کھیلوں میں حصہ لیں گے۔ بہت سے پاکستانی تعلیم حاصل کرنے کے لیے چین جاتے ہیں اور وہاں جا کر چین کے ساتھ ان کا رشتہ مزید مضبوط ہو جاتا ہے۔
انہی طالب علموں میں سے ایک طلبہ ہمنا بھی ہیں۔ ہمنا نے مقامی رضاکار گائیڈ سے اپنے خیالات کا اظہار کس طرح کیا، آئیے دیکھتے ہیں۔ ایک پاکستانی طالبہ نے بتایا کہ کس طرح چین کے ساتھ اس کا رشتہ مضبوط ہوتا جا رہا ہے جب وہ ایک مقامی گائیڈ کے ساتھ مشرقی چین کے شیڈونگ صوبے کے چنگڈاؤ شہر کا گہرائی سے دورہ کر رہی ہیں۔ ہمنا قنگداؤ میں اوشین یونیورسٹی آف چائنا کی پاکستانی طالبہ ہے۔ آن لائن کمیونٹی کے ذریعے اس کی ملاقات ایک مقامی نوجوان چوپینگ سے ہوئی جس نے شہر گھومنے کے لیے رضاکارانہ طور پر ایک گائیڈ کی ذمہ داری لی۔ 1 سال سے زیادہ عرصے تک قنگداؤ میں تعلیم حاصل کرنے کے بعد یہ پہلا موقع تھا جب ہمنا نے اس شہر کا تفصیلی دورہ کیا جہاں چین کے بہترین ریتیلے ساحلوں میں سے ایک موجود ہے۔ چوپینگ کے ساتھ آنے سے ہمنا کو چین کی تاریخ، ثقافت اور قدرتی خوبصورتی کو جاننے میں مدد ملی۔ اس وقت 54 ممالک کے غیر ملکی شہری ٹرانزٹ ویزا فری پالیسیوں کے اہل ہیں۔ ان پالیسیوں نے غیر ملکیوں کی بڑھتی ہوئی تعداد کو اپنی طرف متوجہ کیا ہے جو ملک کے بھرپور مناظر اور ثقافت سے تیزی سے متاثر ہو رہے ہیں۔ شیزانگ کی روایتی ثقافت میں ایک منفرد پینٹنگ آرٹ فارم اپنے منفرد نمونوں اور کمپوزیشن کی وجہ سے بیرون ملک مارکیٹ میں مقبولیت حاصل کر رہا ہے۔ یہ پینٹنگ سوتیاں ریشم پر تبتی بدھ مت کی پینٹنگز ہیں جن کی مقبولیت دنیا بھر میں تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ شیزانگ کی روایتی ثقافت میں ایک منفرد پینٹنگ آرٹ فارم اپنے منفرد نمونوں اور کمپوزیشن کی وجہ سے بیرون ملک مارکیٹوں میں مقبولیت حاصل کر رہا ہے۔ جنوب مغربی چین کے شیزانگ خود اختیار علاقے کے لہٰذا شہر میں شیزانگ ووکیشنل ٹیکنیکل کالج کے طلباء پیداوار اور تعلیم کے انضمام کے لیے ایک مقامی اڈے پر شیزانگ کی روایتی ثقافت میں پینٹنگ آرٹ کی ایک منفرد شکل کی تربیت حاصل کر رہے ہیں۔ یہ پینٹنگز سوتی یا ریشم پر تبتی بدھ مت کی پینٹنگز ہیں جن میں مرجان، نیلم، موتی، سونے اور دیگر ذرائع سے حاصل کردہ معدنی اور نامیاتی روغن ہوتے ہیں تاکہ یہ رنگ صدیوں تک برقرار رہے۔ یہ پینٹنگز 10ویں صدی کی ہیں اور عام طور پر بدھ مت کے دیوتاؤں کی عکاسی کرتی ہیں۔ ان پینٹنگز کی مقبولیت نہ صرف چین بلکہ دنیا بھر میں تیزی سے بڑھ رہی ہے جو زر مبادلہ کمانے کا بھی ایک بہترین ذریعہ ہے۔ چین کے ایلچی نے اقوام متحدہ کے ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی کے خلاف اسرائیل کے حملے کی مخالفت کی ہے اور ایجنسی کے امدادی کاموں کے لیے بین الاقوامی حمایت کا مطالبہ کیا ہے۔ اقوام متحدہ میں چین کے نائب مستقل نمائندے گینگ شوانگ نیو یارک میں اقوام متحدہ کے صدر دفتر میں پریس کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ ایک چینی ایلچی نے مشرق قریب میں فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے اقوام متحدہ کے ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی کے خلاف اسرائیل کے حملے کی مخالفت کی اور ایجنسی کے امدادی کاموں کے لیے بین الاقوامی حمایت کا مطالبہ کیا۔ حالیہ دنوں میں UNRWA کو اسرائیل کی طرف سے منظم حملے اور الزامات اور غیر معقول جبر اور پابندیوں کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اقوام متحدہ میں چین کے نائب مستقل نمائندے گینگ شوانگ نے نیو یارک میں اقوام متحدہ کے صدر دفتر میں UNRWA کی حمایت میں ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ ہمیں امید ہے کہ متعلقہ ممالک اقوام متحدہ کی ایجنسی کو درپیش بڑھتے ہوئے سنگین مالی بحران کو کم کرنے کے لیے جلد از جلد فنڈنگ دوبارہ شروع کر دیں گے۔ UNRWA نے 10 جولائی کو اعلان کیا تھا کہ اہم کارروائیوں کو برقرار رکھنے کے لیے اس کے فنڈز صرف اگست کے آخر تک رہ گئے ہیں۔ اسرائیل نے دہشت گردی سے مبینہ روابط پر UNRWA کے خلاف سنگین الزامات عائد کیے ہیں لیکن اقوام متحدہ کی ایجنسی نے کہا کہ وہ اب بھی عملی امور کے لیے اسرائیلی حکام کے ساتھ مسلسل رابطے برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ چین نے ہمیشہ بات چیت اور مشاورت کے ذریعے مفاہمت کے حصول میں فلسطینی دھڑوں کی حمایت کی ہے۔ چین ایک پلیٹ فارم فراہم کرنے اور تمام دھڑوں کے لیے مفاہمتی گفتگو میں شامل ہونے کے مواقع پیدا کرنے کے لیے تیار ہے۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے یومیہ پریس کانفرنس میں حماس اور فلسطینی نیشنل لبریشن موومنٹ الفتح کے مابین بیجنگ میں 20 سے 21 جولائی تک ایک اعلیٰ سطحی اجلاس کے حوالے سے پوچھے گئے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ چین نے ہمیشہ بات چیت اور مشاورت کے ذریعے مفاہمت اور اتحاد کے حصول میں فلسطینی دھڑوں کی حمایت کی ہے اور چین ایک پلیٹ فارم فراہم کرنے اور تمام دھڑوں کے لیے مفاہمتی گفتگو میں شامل ہونے کے مواقع پیدا کرنے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ چین کی کوششیں اسی سمت میں ہیں جیسے دیگر متعلقہ فریقوں کی ہیں۔ چین فلسطین کے اندرونی مفاہمت کے مقصد کے لیے مل کر کام کرنے کے لیے تمام فریقوں کے ساتھ مواصلات اور ہم آہنگی بڑھانے کے لیے تیار ہے۔ یہاں وقت ہے ایک بریک کا، آپ دیکھتے رہیے GNN۔
वेलकम बैक। मुख्तलिफ ममालिक के माहिरीन और स्कॉलर्स ने इस्लाहात के हवाले से चीन की कोशिशों और कामयाबियों को सराहा है। आलमी मंजरनामे में भी चीन की तरक्की की हमायत की गई है। माहिरीन ने चीन की इक्तसादी और मुआशी तरक्की के हवाले से क्या कहा है, आइए आपको दिखाते हैं। मुख्तलिफ ममालिक के माहिरीन और स्कॉलर्स ने गुज़िश्ता एक दहाई के दौरान इस्लाहात को वसी पैमाने पर आगे बढ़ाने और खुलेपन में चीन की मुतासिरकुन कोशिशों और कामयाबियों को सराहा है, जिसने पेचीदा आलमी जोग्राफियाई इक़्तिसादी मंजरनामे के तनाज़ुर में चीन की आला मियार की तरक्की की हिमायत की है। चाइना मीडिया ग्रुप के साथ अलग अलग इंटरव्यूज़ में उन्होंने इस बात पर रोशनी डाली कि चीन ने तारीखी तब्दीलियों का मुशाहिदा किया है और इंसानियत के बेहतर मुस्तकबिल की तामीर के लिए कीमती बसीरत और ताकत का किरदार अदा किया है। इंस्टीट्यूट फॉर चाइना अमेरिका स्टडीज़ के एक मुमताज़ फेलो डेनिस साइमन ने कहा कि वो चीन के मुस्तकबिल के बारे में काफ़ी पुरुम्मीद हैं। साइमन के नज़दीक उन्होंने चीन के इस्लाहात और बैरूनी दुनिया के लिए खुलेपन के 40 साल से ज़ायद अरसे का मुशाहिदा किया है और इसने इन्हें एक बहुत ही दिलचस्प नुक्ता नज़र दिया है। लिहाजा जब वो आज चीन आते हैं तो वाकई समझते हैं कि चीन अपनी मुआशी तरक्की के किस हद तक पहुँच चुका है। चीन जिद्दत तराज़ी पर मबनी मईशत बनने जा रहा है और हालिया कौमी साइंस और टेक्नोलॉजी कॉन्फ्रेंस जिससे सदर शी जिनपिंग ने भी खिताब किया, उन्होंने चीन के मुस्तकिल आलमी किरदार के बारे में बात की। साथ साथ उन्होंने चीन के साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबे में ज़्यादा मजबूत और ज़्यादा काबिल बनने के बारे में भी बात की। साइमन के ख्याल में चाहे चीन की ई गाड़ियों को देखें या चीन के खलाई प्रोग्राम को देखें या चीन की बायोटेक को देखें, हर एतबार से काफ़ी पेशरफ्त हुई है। हाइडेलबर्ग यूनिवर्सिटी के मेडिकल स्कूल के प्रोफेसर थॉमस रॉबी ने चीन की सेहत की देखभाल की हालिया पेशरफ्त और आलमी सतह पर सेहत आमा की कोशिशों की तारीफ की। उन्होंने कहा कि चीनी सदर की क़यादत में चीनी अवाम ने हालिया बरसों में सेहतमंद और पायदार माहौल हासिल किया है। चीन ने सेहत की देखभाल से वाबस्ता इस्लाहात में मुतासर कुन पेशरफ्त की है, जिनमें बुनियादी ढांचे की तरक्की, तिब्बी टेक्नोलॉजी की जिद्दत तराज़ी और अवामी सेहत के निज़ाम में बेहतरी शामिल हैं। आलमी सेहत आमा ताउन के शोबे में चीन ने एक बड़े मुल्क की हैसियत से अपनी जिम्मेदारियों और क़यादत का मुजाहरा किया है। सदर शी जिनपिंग का इंसानियत के हमनसीब माशरे की तामीर का तसव्वुर इश्तराक और ताउन की वकालत करता है। थॉमस रॉबी कहते हैं कि वो बेताबी से चीन की सेहत की देखभाल की सनत में मज़ीद तरक्की के मुंतज़र हैं। ज़ैम्बिया में यूनाइटेड पार्टी फॉर नेशनल डेवलपमेंट के मुशीर मार्क समय ने पैगाम रसानी, सोशल मीडिया और मोबाइल अदायगी के खदमात पेश करने वाली कसरजहती चीनी ऐप वोईचैट की वसी सलाहियतों के साथ साथ तकनीकी तरक्की और बुनियादी ढांचे के मंसूबों के लिए चीन के मुश्तरका नुक्ता नज़र पर रोशनी डाली। समूह के ख्याल में वोईचैट इस्तेमाल करते हुए आप हवाई टिकट खरीद सकते हैं, आप कपड़े खरीद सकते हैं, आप कार हीलिंग सर्विस हासिल कर सकते हैं, आप हवाई जहाज़ पर जा सकते हैं, तेज़ रफ्तार ट्रेन मेट्रो पर जा सकते हैं, आप खाना खरीद सकते हैं। सिर्फ एक QR कोड स्कैन करें और आपका काम पूरा हो गया। चीन तकनीकी तरक्की के सम्राट से अकेला मुस्तफ़ीद नहीं हो रहा है बल्कि इसका इश्तराक भी कर रहा है। ज़ैम्बिया में भी ऐसे कई मनसूबाजात हैं जिनके बारे में आप बात कर सकते हैं। ज़ैम्बिया में हाइड्रो पावर स्टेशंस और सनती पार्क जैसे शोबाजात में चीन ज़ैम्बिया की तरक्की में मदद करने की कोशिश कर रहा है। ये मुश्तरका मुस्तकबिल की अलामत या मुजाहरा है जिसके बारे में आप बात कर सकते हैं। पानामा से ताल्लुक़ रखने वाले माहिर इक़्तिसादियात रिचर्ड मोलरस ने कहा कि चीन का तरक्याती मॉडल दीगर मईशतों बिलखुसूस उभरती हुई मईशतों के लिए एक मिसाल बन सकता है। माहिरीन का यह भी मानना है कि चीन की गहरी सतह के इस्लाहात और आला सतही खुलेपन से चीन के लिए तरक्की के मौके पैदा होंगे, जबकि दुनिया को वसी तर मंडियाँ भी फराहम होंगी। माहिरीन के नज़दीक चीनी मईशत के पैमाने और इसके तरक्याती रुझान की वजह से आलमी इक़्तिसादी इंज़माम के अमल में चीन के इस्लाहात और खुलापन बहुत अहम है। प्रोग्राम का सेगमेंट है न्यू विजन और हम आपको ले जाएंगे इस्लामाबाद, जहां CPEC के मौजू पर बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस का उन्वान था CPEC इंसानियत के मुश्तरका मुस्तक़बिल का फ़रोग़। कॉन्फ्रेंस का अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में।
پاکستانی تحقیقاتی مرکز برائے مشترکہ مستقبل اور چین کی مواصلاتی یونیورسٹی کے اشتراک سے ایک بین الاقوامی کانفرنس کا اسلام آباد میں انعقاد کیا گیا، جس کا موضوع سی پیک انسانیت کے مشترکہ مستقبل کو فروغ دینا تھا۔ کانفرنس میں پاکستان میں تعینات چینی سفیر جیانگ زیدونگ، پاکستان کی وزارت منصوبہ بندی ترقی و خصوصی امور کے سیکرٹری اویس منظور سمرہ سمیت اہم شخصیات اور ماہرین نے شرکت کی۔ پاکستان میں تعینات چین کے سفیر جیانگ زیدونگ نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ چین پاکستان سمیت مختلف ممالک کے ساتھ مل کر دی بیلٹ اینڈ روڈ کی اعلیٰ معیار کی تعمیر اور بنی نوع انسان کے مشترکہ مستقبل کے لیے ہم نصیب معاشرے کی تعمیر کرنے کی خواہش بھی ظاہر کی۔ کانفرنس میں BRI کی اہمیت اور انسان کے مشترکہ مستقبل سمیت موضوعات پر بات چیت کی گئی۔ کانفرنس کا مقصد سی پیک اور BRI کے تحت حاصل کی گئی کامیابیوں اور آئندہ کے منصوبوں پر روشنی ڈالنا تھا تاکہ پاکستان اور چین کے تعلقات کو مزید مضبوط بنایا جا سکے۔ پاکستان تحقیقاتی مرکز برائے مشترکہ مستقبل کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر خالد تیمور اکرم نے کہا، ہمارے وزیر اعظم محمد شہباز شریف صاحب نے ابھی چین کا ایک بہت سکسیسفل دورہ کیا ہے، اور چین کے اس دورے میں جب پریزیڈنٹ شی جی پنگ سے ان کی ملاقات ہوئی تو پریزیڈنٹ شی نے بھی کمیونٹی آف شیئرڈ فیوچر کا ذکر کیا۔ سی پیک کیونکہ اب دوسرے مرحلے میں داخل ہو رہا ہے، تو سی پیک کا جو دوسرا مرحلہ ہے یہ پاکستان کو وسطی ایشیائی ریاستوں سے، چائنا اور وسطی ایشیائی ریاستوں سے لنک کر دے گا۔ تو میرے خیال میں ایک کمیونٹی آف شیئرڈ فیوچر کی ایک اعلیٰ مثال قائم ہونے کے لیے جا رہی ہے، جس میں وسطی ایشیائی ریاستیں، جس میں ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان، کرگستان اور قزاقستان شامل ہیں، آذربائیجان تک آگے، وہ سب پاکستان کے ساتھ سی پیک کے تھرو لنک ہو جائیں گی۔ پریزیڈنٹ شی کا جو ویژن ہے کمیونٹی آف شیئرڈ فیوچر کا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس کا ایک عملی جامہ ہے کہ سارے ممالک آپس میں کنیکٹ ہو رہے ہیں، پیپل ٹو پیپل کنیکٹ ہو رہے ہیں، اور پریزیڈنٹ شی نے جو گلوبل سویلائزیشن انیشیٹیوز دیے ہیں، گلوبل ڈیولپمنٹ انیشیٹیوز دیے ہیں اور گلوبل سیکیورٹی انیشیٹیوز دیے ہیں، وہ سارے انیشیٹیوز جو ہیں ان کا آپ کو ایک پریکٹیکل مینیفیسٹیشن یا عملی مظاہرہ جو ہے وہ اس میں نظر آئے گا۔ پاکستان کی وزارت منصوبہ بندی ترقی و خصوصی امور کے ہیڈ آف ڈیولپمنٹ کمیونیکیشن محمد عاصم خان نے سی پیک کے ذریعے پاکستان اور چین کے درمیان روابط کو مضبوط بنانے پر زور دیا۔ پاکستان اور چین کی جو دوستی ہے یہ اپنی نوعیت آپ رکھتی ہے، اور اس جیسی کوئی دوسری مثال دنیا میں پیش نہیں کی جا سکتی۔ چین میں جو حالیہ کچھ سالوں کے دوران ہم نے ترقی دیکھی، یہ ترقی انفراسٹرکچر تک محدود نہیں، یہ ترقی خالی جو ہے وہ سوچ بچار کے عمل تک محدود نہیں، یہ ترقی انفارمیشن ٹیکنالوجی کی ترقی ہے، یہ ترقی سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی ہے، اور ہم خوش قسمت ہیں، پوری دنیا اس لحاظ سے خوش قسمت ہے کہ چین نے اپنی جو ترقی کا ماڈل ہے پوری دنیا کے لیے کھلا چھوڑا، اوپن کیا، اور سب کو دعوت دی ہے کہ وہ چائنا کا جو ڈیولپمنٹ ماڈل ہے اس سے لرن کریں، اس سے سیکھیں اور اس کا اطلاق اپنے ممالک کے اندر کریں۔ ہمارا جو اسٹوڈنٹ ایکسچینج پروگرام ہے، ہمارا جو ہے ماہرین کے تبادلے کا پروگرام ہے، ہمارا کلچرل ایکسچینج کا یعنی ثقافتی جو ہمارا ورثہ ہے دونوں اطراف کا، اس کے تبادلے کا پروگرام ہے، وہ انتہائی مؤثر ثابت ہوگا دونوں ممالک کے عوام کو قریب کرنے میں اور ایک دوسرے سے سیکھنے میں، اور خاص طور پر پاکستان کے عوام چین کے تجربات سے فائدہ اٹھا کر جو چھوٹے سے چھوٹے لیول پہ اور بڑے سے بڑے پیمانے پہ، جو چاہے وہ گھریلو صنعتیں ہوں، چاہے ملکی سطح پہ جو ہے وہ قومی صنعتیں ہوں، ان کا احیا بھی کر سکیں گے اور اس چیز کو آگے بھی لے کے چل سکیں گے، اور اس قابل ہوں گے کہ اپنے پاؤں پہ پاکستان کا جو ہر شہری ہے وہ کھڑا ہو، اور نہ صرف خود کھڑا ہو بلکہ دوسروں کو بھی روزگار فراہم کرنے کے قابل بن سکے۔ یہاں وقت ہے ایک بریک کا، آپ دیکھتے رہیے GNN۔ ویلکم بیک۔ بزرگی کی عمر تک پہنچنے کے بعد جسمانی کمزوری سمیت دیگر مسائل انسان کو لاحق ہو جاتے ہیں۔ شہروں میں تو عمر رسیدہ افراد کو کافی سہولیات دستیاب ہوتی ہیں، تاہم دیہی علاقوں میں ایسا نہیں ہوتا۔ وہاں بزرگ افراد کا کیسے خیال رکھا جاتا ہے، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं सबा। क्या आपने कभी अपनी रिटायरमेंट के मसाइल के बारे में सोचा है या आपके अहलखाने में किसी रिटायर्ड अफराद को इन मसाइल का सामना रहा है? उम्र रसीदा आबादी का एक आलमी मसला है, खासतौर पर चीन में, जहां बुजुर्गों की आबादी में रोज बरोज तेजी से इजाफा होता जा रहा है, जो समाजी तहफ़्फ़ुज़, तिब और बुजुर्गों की देखभाल की खिदमत के लिए बहुत बड़े चैलेंजेस ला रहा है। बुजुर्गी की उम्र को पहुंचने के बाद जिस्मानी अज़ा की कमज़ोरी नागुज़िर है और अक्सर मुख्तलिफ मसला पेश आते हैं। बड़े शहरों में शायद आप सोच सकते हैं कि बुजुर्ग बेहतरीन डॉक्टर्स और जदीद तिबी इमदाद से लुत्फ़ हो सकते हैं, ताहम दही इलाकों में क्या सूरत हाल है? शायद हम में से अक्सर बुजुर्गों के हवाले से तिबी तहफ़्फ़ुज़ के बारे में ज़्यादा नहीं जानते। इसलिए मैंने एक दही तिबी इदारों का दौरा किया ताकि हकीकी सूरत हाल को देखा जा सके और अपनी पाकिस्तानी दोस्तों को एक हवाला फराहम किया जा सके। आज मैं ग्वांगझू शहर के मुसाफात में शिजिंग स्ट्रीट कम्युनिटी अस्पताल में मौजूद हूँ और आज मैं डॉक्टर्स के साथ दही इलाकों में बुजुर्ग लोगों के लिए बहुत करीब से हिमायत फराहम करेंगे। इस खूबसूरती छोटी पार्क में उमूमन बहुत से बुजुर्ग औरतें आपस में गपशप और तफरीही करते हैं, इसलिए यहाँ मुफीद क्लिनिक कायम करना वाकई मुनासिब है। कम्युनिटी अस्पताल चीन के बुनियादी तिबी और सेहत के इदारों का हिस्सा है, जो शहरी और देही कम्युनिटीज़ के तमाम बाशिंदों को खिदमत फराहम करते हैं। मुफीद क्लिनिक में कम्युनिटी अस्पताल से जिस्मानी मुआयने फराहम किए जाते हैं। ताकि हाई ब्लड प्रेशर और डियाबिटीज ऐसी दायमी बीमारियों के लिए स्क्रीनिंग की जा सके। और रवायती चीनी तरीकों से रिहायशियों को सेहत के मुताबिक मुशावरत करते हैं। डॉक्टर ने सिर्फ मैंने नब्ज पर हाथ रखते ही कुछ जिस्मानी मसाइल की तशखीस की। उन्होंने न सिर्फ मैंने बेहतर सेहत के लिए मुफीद ग़िज़ाई तजावीज़ की, बल्कि मुझे ये भी सिखाया कि एक्यूपॉइंट्स की मालिश कैसे की जाए। आप ये मनाजिर देखकर महसूस कर सकते हैं कि डॉक्टर्स और बुजुर्गों के आपस में बहुत गहरा ताल्लुक है। ज़्यादातर डॉक्टर्स मकामी हैं, बुजुर्गों के साथ मकामी लहजे में बातचीत कर सकते हैं और यहाँ तक के करीब ही रिहाइश पजीर हैं। ये तमाम पड़ोसी हैं और आपस में गपशप कर सकते हैं। ताहम मुफीद क्लिनिक आइसबर्ग का सिर्फ एक सिरा है, जिनका मकसद बुजुर्गों को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर खिदमत से इस्तिफादे के लिए कम्युनिटी अस्पताल की जानिब राग़िब करना है। मुफीद क्लिनिक के अलावा कम्युनिटी अस्पताल भी बहुत मसरूफ रहते हैं। यहाँ एक रवायती चीनी तिब का मशहूर शोबा है, जो बुजुर्ग मरीज अक्सर आते हैं। रवायती चीनी तिब की फिजिकल थेरेपी में एक्यूपंक्चर, मसाज, कपिंग, मॉक्सिबक्शन शामिल हैं। ये इलाज फिजिकल ज़राए का इस्तेमाल करते हैं या इंसानी जिस्म के महसूस हिस्सों को मुतहरिक करने के लिए जड़ी बूटियों का इस्तेमाल करते हैं। रवायती चीनी तिब में इन महसूस हिस्सों को शुए कहा जाता है, जो बीमारियों के इलाज और सेहत को बरकरार रखने के लिए इंसानी जिस्म के पैथोलॉजिकल हालात को एडजस्ट कर सकता है। मैंने यहाँ एक नौजवान डॉक्टर को भी देखा, लेकिन लोगों की एक बड़ी तादाद इलाज के लिए उनके आसपास मौजूद थी। कहा जाता है कि उन्होंने एक्यूपंक्चर थेरेपी का एक अनोखा सेट बनाया जो बहुत मौसर था, इसलिए उन्हें आसपास बड़ी शोहरत मिली है। जब हम दफ्तर में बैठकर ज़्यादा देर तक काम करते हैं तो हमारे कमर, गर्दन और गर्दन करारियों में दर्द होती है। आप इलाज करने के लिए रवायती चीनी फिजियोथेरेपी कोशिश कर सकते हैं। तो आज मैं तजुर्बा करूंगी और देखेंगे कि क्या असर होता है।
आज भी एक्यूपंक्चर और कपिंग करवाने की हिम्मत नहीं दी, इसलिए मैंने मॉक्सीपैक्शन का इंतखाब किया। इसे फायर के मॉक्सीपैक्शन कहा जाता है। इसमें मोक्सा को अदरक पर फैलाकर चढ़ाया जाता है और फिर इसे पूरी पेट पर फैलाया जाता है और ये बड़े पैमाने पर जिस्मानी दर्द का इलाज कर सकता है। हेलो दोस्तों, अभी मैं फायर जेट मॉक्सीपैक्शन का तजुर्बा कर रही हूँ। तो पहले मुझे काफ़ी गर्म का महसूस हुआ और फिर बतदरीज मैंने खुद को बहुत पुरस्कून पाया। और खास बात यह है कि अतारत और चूरी बोरियां की खुशबू खारिज करती है, जो लोगों के मिजाज को भी खुश करती है। बहुत से लोग फायर जेट के मॉक्सीपैक्शन से रोजाना इस्तेफादा करते हैं। मैंने अस्पताल के दरवाजे पर बड़ी मकदार में अदरक भी देखी। बहुत से दूसरी खिदमत भी दस्तयाब हैं, जैसे कि एक्यूपंक्चर और कपिंग। मुझे लगता है कि ये खिदमत वाकई हर एक की ज़रूरियात को पूरा कर सकती है। जिस्मानी इलाज के बाद मुझे बहुत हल्के और आरामदा महसूस कर रहे हैं, लेकिन एक बेहतर तरीका ये है कि रोज़मर्रा सेहत की देखभाल के लिए आप रवायती चीनी वर्जिश करना है, तो बीमारियों से बचा जाए। तो आज मैं भी ये कोशिश करूँगी। चीनी खंफों की तरफ रखता है। ये बुजुर्गों अंदाज से सांस लेने, दिमाग को कंट्रोल करने और हमवार हरकत पर जोर देता है, जिससे खून की गर्दिश बेहतर हो सकती है और इस तरह जिस्म की कुव्वते मुताफकर को भी बेहतर बनाया जा सकता है। एक ऐसा हुनर है जिसे कम्युनिटी अस्पतालों में हर एक को सीखना चाहिए और डॉक्टर्स की ज़ाती मशक ये साबित करती है कि सेहत की बेहतरी के लिए इसके असरात कारगर है। शायद बूढ़े लोगों के सामने पादुआन का एक मुजाहरा उन्हें खौफनाक कर सकता है, तो ये इस लिहाज से हमारी सेहत की हिफाजत भी कर सकता है। यहाँ तक हम देख सकते हैं कि कम्युनिटी अस्पताल बहुत मौसर और आराम तरीके से इमदाद फराहम कर सकते हैं, लेकिन वो जो ज़ाती तौर पर कम्युनिटी अस्पताल में नहीं आ सकते या बिस्तर में बैठे हुए बुजुर्ग हैं, तो उनके लिए कम्युनिटी अस्पताल क्या कर सकते हैं? बढ़ती हुई उम्र रसीदा आबादी का सामना करते हुए चीन ने बुनियादी तिब्बी वसाइल को भरपूर तरीके से तैनात किया है। कम्युनिटी अस्पताल ने खासतौर पर बुजुर्गों के लिए एक खुसूसी चैनल कायम किया है और महदूद नकलो हरकत के हामिल बुजुर्गों के लिए एक होम बेड सर्विस फराहम की गई है। जब बुजुर्गों को तिब्बी इमदाद की ज़रूरत है, तो कम्युनिटी अस्पताल के डॉक्टर्स अपने सामान लेकर उनके घरों में जाते हैं। तो हम देखते हैं कि सामान में क्या क्या चीज़ें हैं। तो ये इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम की मशीन है और इसमें देखते हैं कि कहा जाता है कि ये पी अल्ट्रासाउंड की मशीन है, तो ऐसे ई मुआयने घर में भी किए जा सकते हैं। कम्युनिटी डॉक्टर्स के साथ होम सर्विसेज के दौरान मैंने पाया कि ये तिब्बी अनाथ वाकई बहुत भारी हैं। फिर ज़्यादातर बुजुर्ग बगैर लिफ्ट वाली इमारतों में रखते हैं, इसलिए होम सर्विसेज वाकई आसान नहीं है। मुझे लगता है कि सिर्फ करीबी रिश्तेदार और दोस्त ही इस तरह से प्यार रख सकते हैं। होम बेड सर्विस मरीजों को एक डॉक्टर दोस्त का तोहफा देने का मुतरादिफ है। इससे तिब्बी टीम के साथ पूरे वक्त राबिता बरकरार रखा जा सकता है और सेहत की पेशेवराना रहनुमाई हासिल की जा सकती है। इसके साथ साथ डॉक्टर मरीजों की बाकायदा निगरानी भी कर सकता है। मरीज की हकीकी सूरत हाल, सेहत की देखभाल के लिए रवायती चीनी अद्वियात और दीगर तिब्बी तरीके इस्तेमाल किए जा सकते हैं। मज़ीद ये कि चीनी शहरियों को दस्तयाब मेडिकल इंश्योरेंस की मदद से ये सर्विस महंगी नहीं है और ज़्यादा उम्र रसीदा मरीजों को फ़ायदा पहुंचा सकती है।
एक चीनी मुहावरा ये है कि बुजुर्ग किसी पर भरोसा कर सकते हैं, जिसका मतलब ये है कि एक अच्छे मुआशरे में बुजुर्ग अपनी जिंदगी की जरूरी मदद, देखभाल और तहफ़्फ़ुज़ को हासिल कर सकते हैं, ताकि वो अपनी आइंदा जिंदगी में आराम तरीके से गुजर सकें। आज के तजुर्बे से मैंने वाकई ये महसूस कर सकती हूँ कि चाहे ये रवायती चीनी तिब की फिजियोथेरेपी जैसे मौसर तिबी तरीके हों या होम बेड जैसे निगहदाश्त की खिदमात, यहाँ तक के मुसाफाती और दही इलाकों में चीनी हुकूमत बुजुर्गों को बुनियादी तिबी इमदाद फराहम करने के लिए बहुत मेहनत करती है। शायद आप पूछेंगे कि अभी से इन मसाइल पर सोचना बहुत जरूरी नहीं। दर हकीकत मैं समझती हूँ कि हमसे हर एक को बुजुर्गी की जानिब बढ़ता है, लिहाजा बढ़ती उम्र से जुड़े मसाइल को अभी से संजीदगी से लेना चाहिए। आज वो है, कल हम होंगे। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो बुजुर्गों की देखभाल से जुड़े मसाइल के बारे में आपकी सोच को एक नया ज़ाविया दे सकती है। मुझे यकीन है कि इस टीवी पॉलिसी के तहत बुजुर्ग अपने बाल के सालों में एक आरामयार की जिंदगी से लुत्फ़ हो सकते हैं। चाइना टुडे से इस हफ्ते इतना ही। किसी भी खबर की मज़ीद तफसील जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNHD.TV। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर भी फॉलो कर सकते हैं। आप देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।